إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين قابل احترام حاضرین جمعہ معزز خواتین ملت تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہم پر اپنی تمام نعمتیں مکمل فرمائیں بعدہ درود و سلام ہو نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا ایک بہترین ذریعہ ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین نبی کریم علیہ السلام کا دور اللہ کے نبی کا زمانہ اپنے اندر بے شمار عبرتیں نصیحتیں اور سبق رکھتا ہے نبی کریم علیہ السلام کے بڑے بڑے کارناموں میں سے ایک بڑا کارنامہ غزوہ تبوک ہے سن 8 ہجری رمضان کے مہینے میں فتح مکہ کے بعد سن 9 ہجری میں رجب کے مہینے میں
کہ جس مہینے میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے تبوک کی طرف اپنے صحابہ کو لے کر کے جنگ کرنے کا آگے بڑھنے کا ارادہ کیا، اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے جتنی جنگیں ہیں، جتنے غزوات ہیں، اس میں کئی ایسے واقعات ہیں جو اپنے اندر کئی عبرتیں اور نصیحتیں اور سبق ہمارے لیے رکھتے ہیں۔ تو اسی غزوہ تبوک کا ایک واقعہ جو آپ کے صحابی کعب بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ، جو کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف سے شاعر بھی تھے، ان کے ساتھ ایک واقعہ پیش آ گیا۔ ایک ان سے غلطی ہو گئی، کوتاہی ہو گئی، سستی ہو گئی، چاہ کے انہوں نے غلطی نہ کی، چاہ کے انہوں نے اللہ کے نبی کی نافرمانی نہ کی، بلکہ اس امید سے کہ کل میں کر لوں گا، کل میں کر لوں گا، ابھی میں کر لوں گا، ابھی میں کر لوں گا، وہ نیکی ہاتھ سے چھوٹ گئی، جس کے نتیجے میں ان کو ایک بڑی آزمائش سے گزرنا پڑا۔ ایک بھول، ایک غلطی، سستی کا شکار ہو کر کے اللہ کے نبی کی ایک ہلکی سی نافرمانی ان کے لیے ایک بڑی آزمائش کا سبب بنی، جو آزمائش ہم تمام کے لیے اپنے اندر بڑی عبرتیں رکھتی ہے۔ واقعہ مختصر میں آپ کے سامنے سنانے کی کوشش کروں گا۔ اس واقعے کو سامنے رکھ کے ہم اپنا محاسبہ کریں کہ ہم سے کتنی بھول چوک ہو جاتی ہیں، ہم سے کتنی سستیاں اور کاہلیاں ہو جاتی ہیں، بلکہ قصداً جانتے بوجھتے اللہ کے نبی کو ہم کتنا، آپ کی سنتوں کی ہم کتنی مخالفت کرتے ہیں، اللہ کو ہم کتنا ناراض کرتے ہیں۔ ہم میں سے عقل والوں کے لیے اس واقعے میں بڑی عبرتیں ہیں کہ ایک صحابی کی ایک غلطی پر اللہ نے اتنی بڑی آزمائش سے ان کو گزارا، پھر ان کی مغفرت کی۔ تو جن کوتاہیوں اور نافرمانیوں سے ہم، گناہوں سے توبہ نہ کریں، تو ان کا کتنا بڑا، کتنا برا انجام ہوگا، اس سے ہمیں عبرت لینی چاہیے۔ یہ واقعہ امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنی صحیح بخاری میں بڑی تفصیل سے ذکر کیا ہے، اور اس کے راوی خود کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے عبداللہ ہیں، جو کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اندھے ہو جانے کے بعد ان کا ہاتھ پکڑ کر کے چلا کرتے تھے، ان کے رہنما تھے، انہیں لے جایا لایا کرتے تھے۔ وہ واقعہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے اپنے ابا کعب رضی اللہ عنہ کو کہتے ہوئے سنا کہ میں اللہ کے نبی سے کبھی پیچھے کسی جنگ میں نہ رہا، تمام جنگوں میں میں آپ کے ساتھ شریک رہا، تبوک میں میں پیچھے رہ گیا، غزوہ تبوک میں میں اللہ کے نبی کے ساتھ نہ جا سکا، اس کے علاوہ تمام جنگوں میں میں شریک تھا، ہاں جنگ بدر میں میں شریک نہ ہو سکا، جنگ بدر میں میں شریک نہ ہو سکا۔ لیکن کہتے ہیں کہ جنگ بدر میں جو شریک نہ ہوئے ان پر اللہ کی طرف سے، اللہ کے نبی کی طرف سے کوئی عتاب نازل نہیں ہوا، کوئی ملامت نازل نہیں ہوئی، کیونکہ اللہ کے نبی جنگ بدر میں جنگ بدر کے لیے نکلے نہ تھے، بلکہ قریش کے تجارتی قافلے کو روکنے کے لیے نکلے تھے، لیکن وہ قافلہ بچ کے نکل گیا، کفار قریش کا لشکر سامنے آ گیا، بغیر کسی تیاری کے یہ جنگ واقع ہو گئی۔ اللہ نے جنگ بدر، اللہ نے جنگ بدر بغیر کسی مسلمانوں کی خاص تیاری کے کروا دی، اور اس جنگ بدر کا بڑا تذکرہ ہے،
اس جنگ بدر کا بڑا تذکرہ ہے، کہتے ہیں کہ اس جنگ بدر میں میں شریک نہ ہو سکا کیونکہ اللہ کے نبی نے جنگ کا کوئی ارادہ ہی نہیں کیا تھا، اس کے بدلے میں مجھے لیلۃ العقبہ میں شرکت کا موقع ملا تھا، یعنی مدینے سے کچھ لوگ اللہ کے نبی کی ہجرت سے پہلے آ کر کے اللہ کے نبی کی مدینے کی ہجرت کی تیاریاں کر رہے تھے، آپ کے ہاتھ پہ بیعت کر رہے تھے، ان بیعتوں میں میں شریک تھا، ان بیعتوں میں میں حاضر تھا، اللہ کے نبی کو مکہ سے مدینہ ہجرت کروانے میں میں شریک تھا، تو اس کے بدلے یہ ایک فضیلت میرے لیے کافی ہے۔ کہتے ہیں اگرچہ کہ جنگ بدر کا بڑا تذکرہ ہے لوگوں کے درمیان، پھر اس کے بعد کہتے ہیں کہ میرا مسئلہ یہ ہوا تھا کہ اس جنگ میں جتنی سہولت مجھے میسر تھی، جنگ تبوک کا واقعہ بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں جنگ تبوک کے موقع پر جتنی سہولت میرے پاس تھی اتنی سہولت کبھی میرے پاس اس سے پہلے نہ تھی، اور جیسا میں نے بتایا یہ فتح مکہ کے بعد والی جنگ ہے، سن 9 ہجری کی جنگ ہے، اللہ کے نبی کے آخری دن ہیں۔ معزز حاضرین، کہتے ہیں کہ میرے پاس اس وقت دو سواریاں تھیں، عام طور پر ایک سواری ہو جائے تو بڑی بات تھی، اس وقت میرے پاس دو سواریاں تھیں، اور اللہ کے نبی کا عام طور پر طریقہ یہ ہوتا تھا کہ جب کبھی آپ کسی جنگ کے لیے نکلتے، آپ کو فلاں جگہ جانا ہوتا تو آپ اس کا نام نہ لیتے بلکہ کسی اور جگہ کا نام لیتے، آپ کو جانا ہوتا مشرق کی طرف، آپ کہتے ہمیں مغرب کی طرف جانا ہے، آپ توریے سے کام لیتے، آپ وضاحت سے نہ کہتے کہ جانا کہاں پہ ہے تاکہ جاسوس جا کر کے دشمنوں کو خبر نہ پہنچا دیں۔ لیکن یہ جنگ تبوک ایسی تھی کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ اس وقت جنگ لڑی جب گرمی بہت سے زیادہ تھی، بڑی سخت گرمی کا موسم تھا، اور تبوک بڑی دوری پر تھا، اللہ کے نبی جہاں جانا چاہ رہے تھے وہ بڑی دور مقام پر تھا، اور دشمن کی تعداد بھی بہت تھی، دشمن کی تعداد بھی بہت ہے، مسافت بھی بڑی لمبی ہے، گرمی بھی بڑی سخت ہے، اور تاکہ مسلمان پوری تیاری کر لیں کہ بڑی دور جانا ہے، دشمن بڑا سخت ہے، دشمن زیادہ ہے، آپ نے غزوہ تبوک میں کھل کے کہہ دیا کہ ہمیں غزوہ تبوک کے لیے جانا ہے تاکہ صحابہ پوری پوری تیاری کر لیں۔ اور کہتے ہیں کہ وہ وقت تھا کہ جب درخت پر پھل پک چکے تھے، درختوں سے کھجور کے اترنے کا وقت آ چکا تھا، جو درخت والے ہیں ان کو اپنے درختوں کے کھجور نکالنے کی فکر لگی تھی، ایسے وقت میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ اعلان کیا کہ تبوک کو ہمیں چلنا ہے، اور اس وقت مسلمانوں کی تعداد بھی بہت زیادہ تھی، مسلمان بھی کافی تعداد میں تھے، مکہ فتح ہو چکا تھا، کافی بڑی تعداد تھی مسلمانوں کی، اور کہتے ہیں کہ مسلمانوں کو اگر گنا جائے تو کوئی گن نہیں سکتا تھا، اتنے مسلمان تھے۔ کہتے ہیں کہ ان دنوں اگر کوئی اللہ کے نبی سے غائب ہونا چاہتا تو بڑی آسانی سے غائب ہو سکتا تھا، اللہ کے نبی کو پتہ بھی نہ چلتا کہ کون غائب ہوا ہے، کیونکہ اتنے زیادہ لوگ تھے، اتنی زیادہ کثیر تعداد تھی، جب تک کہ اللہ تعالیٰ اپنی وحی اللہ کے نبی پر نازل نہ کر دے اللہ کے نبی کو پتہ نہیں چل پاتا کہ کون حاضر ہوا ہے کون حاضر نہیں ہوا ہے۔ اور کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے تیاری شروع کر دی، مسلمانوں نے بھی تیاری شروع کر دی، سب تیاری کرنے لگے کہ غزوہ تبوک کو نکلنا ہے، میں بھی جاتا تیاری کی امید سے، تیاری کی نیت سے جاتا، لیکن جب شام واپس لوٹتا تو میری کوئی تیاری نہیں ہوئی ہوتی، میری کوئی تیاری نہیں ہوئی ہوتی، تو کہتے ہیں کہ میں اپنے دل میں سوچتا کیا مسئلہ ہے، سواریاں ہیں، پوری سہولتیں ہیں، میں جب چاہے نکل سکتا ہوں، پوری سہولت موجود ہے، میں جب چاہے نکل سکتا ہوں، مکمل مجھے قدرت حاصل ہے۔ تو کہتے ہیں کہ میں اسی فکر میں لگا رہا کہ میں اب تیار ہو گیا، تب تیار ہو گیا، دو منٹ کا کام ہے، ابھی ہو جائے گا، تب ہو جائے گا۔ کہتے ہیں کہ اسی وہم و گمان میں میں تھا کہ تیاری ابھی کر لوں گا،
مجھے یہ خبر پہنچی کہ نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام مسلمانوں کو لے کر کے نکل چکے ہیں، مدینہ سے رحلت کر گئے ہیں، مدینہ سے باہر نکل گئے ہیں۔ مجھے یہ خبر پہنچی تو مجھے بڑی فکر ہوئی۔ میں نے پھر کہا کہ ایک دو دن کی بات ہے، وہ چل رہے ہوں گے، میری سواریاں بڑی مضبوط ہیں، جانور بڑے مضبوط ہیں، ایک دو دن کے اندر تیار ہو کر کے میں نکل جاؤں گا، پہنچ جاؤں گا، مل جاؤں گا جا کر اللہ کے نبی سے، اللہ کے نبی تک میں پہنچ جاؤں گا۔ تو کہتے ہیں کہ میں اسی فکر میں تھا، پھر میں دوبارہ جاتا، جا کر کے تیاری کی کوشش کرتا، پھر مصروف ہو جاتا، تیاری نہ ہوتی، واپس لوٹتا۔ یہی میری حالت رہی، یہاں تک کہ وہ لوگ کافی دور نکل گئے، وہ لوگ کافی دور نکل گئے، اور مجھے لگنے لگا کہ اب یہ غزوہ مجھ سے چھوٹ گیا، اب یہ غزوہ مجھ سے چھوٹ گیا، اب میں نہیں جا پاؤں گا۔ پھر بھی میں نے سوچا کہ چلو نکل جاتا ہوں، تیزی سے جاؤں گا تو مل جاؤں گا، پہنچ جاؤں گا۔ اور کہتے ہیں کاش میں نے وہ کر لیا ہوتا، کاش میں نکل گیا ہوتا، کاش میں چلا گیا ہوتا۔ تو کہتے ہیں کہ پھر مقدر میں تھا، وہ ہو گیا، میں نہیں جا سکا، میں نکل نہ سکا۔ پھر اس کے بعد اللہ کے نبی صحابہ کے چلے جانے کے بعد جب میں اپنے گھر سے نکلتا اور لوگوں کے درمیان گھومتا تو مجھے دو قسم کے لوگ دکھائی دیتے تھے۔ ایک وہ لوگ جو معذور ہیں، اندھے ہیں، لنگڑے ہیں، لولے ہیں، اپاہج ہیں، جو جنگ کو نہیں جا سکتے۔ اللہ کے نبی نے سب کو بلایا تھا، اللہ کے نبی نے سب کو دعوت دی تھی، سب نکل گئے تھے۔ تو کہتے ہیں کہ میں جب گھر سے باہر نکلتا تو مجھے دو قسم کے آدمی دکھائی دیتے، ایک وہ جو اپاہج ہیں، لنگڑے لولے ہیں، جو جنگ نہیں کر سکتے، اور دوسرے وہ منافقین دکھائی دیتے جن کا نفاق مشہور تھا، جو صحیح معنوں میں مؤمنین نہ تھے، صحیح معنوں میں مسلمان نہ تھے، منافقین تھے۔ تو میں جب پیچھے رہ گیا تو منافقوں اور معذوروں کے درمیان رہ گیا، معذوروں کے درمیان میں رہ گیا۔ کہتے ہیں کہ جب تک اللہ کے نبی تبوک نہ پہنچے، اللہ کے نبی نے مجھے یاد نہیں کیا۔ اللہ کے نبی مصروف ہیں اپنے سفر میں، اپنے صحابہ کے درمیان۔ تو کہتے ہیں کہ جب تبوک پہنچے تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا کہ کعب بن مالک کہاں ہے، کعب کہاں رہ گئے؟ یہ بولنا تھا کہ بنو سلمہ قبیلے کے ایک شخص نے کہا کہ اللہ کے نبی، وہ تھوڑا سا سہولت والا ہو گیا ہے، اس کو تھوڑا سہولتیں آ گئی ہیں، پیسہ کچھ آ گیا ہے، اچھے کپڑے اسے مل گئے ہیں، تو اس کے کپڑوں نے، اس کے تکبر نے اور اس کو اپنے آپ میں مشغول ہونے نے روک لیا، وہ نہیں آ سکا۔ حبسہ برداہ ونظرہ فی عطفہ، کہ اپنے آپ کے دیکھنے میں، اپنے آپ کے سنبھالنے ہی میں مصروف رہ گیا، وہ نہیں آ سکا۔ تو معاذ ابن جبل رضی اللہ عنہ موجود تھے، انہوں نے کہا کہ بئس ما قلت، کتنی بری بات تم کہہ رہے ہو، کعب ویسا نہیں ہے، کعب ویسا نہیں ہے کہ جو تکبر کا شکار ہو، غرور کا شکار ہو، سہولت پسندی کا شکار ہو، کعب ویسا صحابی نہیں ہے۔ فوری دفاع کیا اور کہنے لگے واللہ یا رسول اللہ ما علمنا علیہ الا خیرا، اے اللہ کے نبی، ہم نے کعب کے تعلق سے ہمیشہ خیر ہی دیکھا ہے، اچھے اخلاق ہی دیکھے ہیں، اچھی نیتیں ہی پائی ہیں، اچھے اعمال ہی دیکھے ہیں، یہ جو کہہ رہا ہے ویسی بات نہیں ہے۔ تو کہتے ہیں اللہ کے نبی سن کر کے خاموش ہو گئے، جنگ ہو گئی۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام جنگ سے واپس لوٹتے ہیں تو مجھے پتا چلا کہ اللہ کے نبی واپس لوٹ رہے ہیں، صحابہ واپس لوٹ رہے ہیں۔ تو مجھے فکر ہونے لگی کہ میں اب کیا کروں، میں اللہ کے نبی کو کیسے منہ دکھاؤں، اللہ کے نبی کو میں کیا جواب دوں۔ مجھے وسوسے آنے لگے کہ کچھ جھوٹا بہانہ کر لوں گا، کچھ جھوٹا بہانہ کر لوں گا۔ پھر میں یہ سوچتا کہ آج میں جھوٹا بہانہ کر کے اللہ کے نبی کے عتاب سے، اللہ کے نبی کے سوال و جواب سے تو بچ جاؤں گا، کل جب قیامت کا دن ہوگا تو میں کیسے بچوں گا، کل جب قیامت کا دن ہوگا، سچی بات سامنے آئے گی تو میں کیسے بچ پاؤں گا، کیسے اپنے آپ کی حفاظت کر پاؤں گا۔ تو کہتے ہیں کہ میں نے اپنے تمام جو بھی گھر والے تھے، عقل مند تھے، جو بھی موجود تھے وہاں پہ عورتوں میں، میرے گھر والوں میں، میں نے ان سے مشورہ کیا، میں نے ان سے پوچھا کہ مجھے کیا کرنا چاہیے۔ پھر کہتے ہیں کہ جب اللہ کے نبی پہنچ گئے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام آ گئے،
میرے وہم و گمان میں کئی چیزیں تھیں کہ میں یہ کہہ لوں گا، میں وہ کہہ لوں گا، میں ایسے نکلوں گا، میں ویسے نکلوں گا۔ جب اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پہنچ گئے تو تمام یہ وہم و گمان مجھ سے چھٹ گئے، تمام وہم و گمان، تمام ہیلے بہانے مجھ سے نکل گئے، میرے ذہن سے غائب ہو گئے، اور میں نے جان لیا کہ جھوٹ کا کبھی میں اللہ کے نبی کے سامنے سہارا نہیں لے سکتا، مجھے جو بھی ہے سچ کہنا چاہیے، مجھے جھوٹ کا سہارا نہیں لینا چاہیے، مجھے سچی بات بتا دینی چاہیے۔ تو کہتے ہیں کہ جب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام آ گئے، میں نے پورا پختہ ارادہ کر لیا کہ میں سچ کہوں گا، چاہے جو ہو جائے، چاہے جو ہو جائے میں سچ کہوں گا، کبھی جھوٹ کا سہارا نہیں لوں گا۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام جب پہنچ گئے، آپ سیدھے مسجد میں آئے، آپ نے آ کر کے دو رکعت نماز پڑھی، اور اللہ کے نبی کی یہ سنت تھی کہ جب کہیں سفر سے واپس آتے تو سیدھے مسجد آتے، آ کر کے لوگوں سے ملاقات کرتے، لوگوں سے ملاقات کرتے۔ تو کہتے ہیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نماز پڑھ کے بیٹھے ہوئے تھے، تو جو جو لوگ پیچھے رہ گئے تھے، جتنے منافقین تھے، اللہ کے نبی کے پاس ایک ایک کر کے آنے لگے، اپنے اپنے بہانے پیش کرنے لگے، اپنے اپنے ہیلے پیش کرنے لگے، جھوٹی باتیں کہہ کر کے، جھوٹی قسمیں کھا کر کے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے سے بچنے کی کوششیں کرنے لگے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ان کی بات سنتے، ان کی بات قبول کر لیتے، جو ظاہر ان لوگوں نے کہا اسے قبول کر لیتے، اور کہتے کہ تمہارے باطن اللہ کے حوالے، تمہاری حقیقتیں اللہ کے حوالے، تو جو تم نے بات کہی ہے وہ میں نے قبول کر لی۔ تو کہتے ہیں کہ تقریباً 80 سے زائد لوگ تھے، 80 سے زائد لوگ تھے جنہوں نے آ کر کے مختلف ہیلے بہانے کیے، جھوٹی باتیں کہیں۔ اللہ کے نبی نے انہیں کہا کہ جاؤ، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے انہیں چھوڑ دیا، اور اللہ کے نبی نے ان کے حق میں دعائے مغفرت بھی کر دی کہ اللہ تمہیں معاف کرے، اللہ تمہیں معاف کرے۔ ظاہر میں نے قبول کر لیا، باطن اللہ کے حوالے، جو تم نے کہا میں نے مان لیا، تمہاری نیتیں اور حقیقتیں اللہ جانے، اللہ تمہارے مغفرت کرے، اللہ تمہیں معاف کرے، جاؤ۔ تو کہتے ہیں میری باری آئی، میں اللہ کے نبی کے پاس پہنچا، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام مجھے دیکھ کر کے مسکرانے لگے، اور وہ غصے کی مسکراہٹ تھی، آپ کی مسکراہٹ غصے کی مسکراہٹ تھی۔ اللہ کے نبی نے کہا کہ آؤ آؤ آؤ۔ فجئت امشی، تو میں آہستہ سے چلتے ہوئے آیا، اللہ کے نبی کے پاس میں بیٹھ گیا۔ اللہ کے نبی نے مجھ سے پوچھا کیوں پیچھے رہ گئے تھے، کیا تم نے سواری تیار نہیں کر لی تھی؟ میں نے کہا کہ ہاں اللہ کے نبی، میری سواری تیار تھی۔ اور کہتے ہیں قسم اللہ کی نبی، اللہ کی قسم ہے نبی، اگر میں آپ کے علاوہ کسی اور کے سامنے بیٹھ جاتا، چاہے دنیا کا جو آدمی ہو، میں بڑی آسانی سے اسے منا لیتا، کوئی نہ کوئی عذر پیش کر دیتا، کیونکہ مجھے بات بڑی اچھی کرنی آتی تھی، زبان کا بڑا میں ماہر تھا۔ مجھے یقین ہے کہ آپ کے علاوہ کوئی اور ہوتا تو کچھ نہ کچھ کہے کہ میں آسانی سے نکل جاتا، کوئی نہ کوئی بہانہ کر لیتا، لیکن مجھے یقین ہے کہ آج میں آپ سے کچھ کہہ دوں گا، آج میں کچھ آپ سے کہہ دوں، آپ مجھ سے آج راضی بھی ہو جائیں، کل اللہ تعالیٰ آپ کو حقیقت بتا کر کے مجھ سے ناراض کروا دے گا، اللہ تعالیٰ حقیقت بتا کر کے مجھ سے ناراض کروا دے گا۔ اور کہتے ہیں اگر میں آپ سے سچ بولوں تو ہو سکتا ہے آج مجھ پر آپ غصہ ہو جائیں، ہو سکتا ہے آج مجھ پر آپ غصہ ہو جائیں، لیکن مجھے اللہ سے معافی کی امید ہے۔ تو کہتے ہیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا اما ھذا فقد صدق، اس نے سچ کہا۔ کعب بن مالک نے کہا کہ اللہ کے نبی، میرا کوئی عذر نہیں ہے، میرے پاس کوئی ہیلا بہانہ نہیں ہے، میرے پاس کوئی عذر نہیں ہے، جتنا بہترین تیاری اس مرتبہ میرے پاس تھی، اتنی بہترین تیاری کبھی میرے پاس نہ تھی، لیکن میں تیار نہ ہو سکا، میں نکل نہ سکا، مجھ سے سستی ہوئی، کاہلی ہوئی۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ جاؤ، تمہارا معاملہ اللہ کے حوالے۔ منافقوں کو آپ نے کہا کہ ظاہر کو میں نے قبول کر لیا، باطن اللہ کے حوالے، جاؤ اللہ تمہیں معاف کرے۔ کعب بن مالک سے کہا کہ جاؤ، تمہارا معاملہ اللہ کے حوالے، جب تک اللہ نہ فیصلہ کر دے، جب تک اللہ کے حوالے تمہارا معاملہ ہوگا۔ تو کہتے ہیں
کہ جیسے ہی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس سے میں نکلا، بنو سلمہ کے کئی لوگ میرے پاس دوڑتے ہوئے آ گئے، کہنے لگے کہ تم نے کوئی بات کہہ کے اپنے آپ کو بچا کیوں نہیں لیا، تم نے بہانہ کیوں نہیں کر لیا، تم نے بہانہ کیوں نہیں کر لیا؟ تو کہتے ہیں کہ انہوں نے مجھے اتنا کہا کہ مجھے دوبارہ یہ ذہن میں بات پیدا ہونے لگی کہ جا کر کے دوبارہ کہہ دوں کہ معاملہ یہ تھا، عذر یہ تھا، بہانہ یہ تھا، کچھ میں کہہ دوں۔ دوبارہ میں سوچنے لگا، میں نے پوچھا کہ دیکھو میں نے تو اللہ کے نبی کے سامنے سچ کہہ دیا ہے، کیا کوئی اور مجھ جیسا ہے جس نے سچ کہا ہے اور اس کا معاملہ اللہ کے حوالے کر دیا گیا ہو؟ تو کہتے ہیں کہ دو اور آدمی ہیں۔ پوچھا کون ہیں؟ کہنے لگے ہلال ابن امیہ، مرارہ ابن الربیع، یہ دو اور آدمی ہیں۔ میں نے جب ان کا نام سنا تو مجھے تھوڑا سا اطمینان ہوا، کیونکہ یہ دونوں بدری صحابی تھے، یہ دونوں صحابہ بدر کے شریک صحابی تھے، اور بدر کے صحابہ کے تعلق سے اللہ نے کہا تھا کہ اعملوا ما شئتم فقد غفرت لکم، جو چاہے کر لو، میں نے تمہاری معافی کر دی ہے، میں نے تمہیں معاف کر دیا ہے۔ اب ان دونوں سے یہ غلطی ہوئی تھی، تو جب ان دونوں کا نام میں نے سنا مجھے کچھ بہتر لگا۔ میں نے کہا کہ مجھے جھوٹ کا سہارا نہیں لینا ہے، جو میں نے سچ کہا اسی پہ میں رہوں گا۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ان تینوں صحابہ، کعب ابن مالک، ہلال ابن امیہ، مرارہ ابن الربیع، ان تینوں کو، ان کے معاملے کو اللہ کے حوالے کرنے کے بعد تمام مدینے کے مسلمانوں سے کہہ دیا کہ ان سے کوئی بات نہیں کرے گا، پورے معاشرے میں، پورے گاؤں میں کوئی ان سے بات نہیں کرے گا، کوئی ان کے قریب نہیں آئے گا، کوئی ان سے معاملہ نہیں کرے گا۔ تو کہتے ہیں کہ سب لوگ ہم سے بدل گئے، سب لوگوں نے ہم سے بات چیت چھوڑ دی، مدینہ مدینہ نہیں رہا، اپنا شہر نہیں رہا، اپنے لوگ نہ رہے، سب بدل گئے، سب نے چہرے پھیر لیے، کوئی بات کرنے تیار نہیں ہے، کوئی کسی کا سلام کا جواب دینے تیار نہیں ہے۔ تو کہتے ہیں کہ ہلال ابن امیہ اور مرارہ بن ربیع، یہ دونوں تھوڑا سا بزرگ تھے، یہ روتے ہوئے اپنے گھروں پہ بیٹھ گئے، لیکن میں جوان تھا، میں بازار میں نکلتا، لوگوں کے درمیان جاتا، کوئی مجھ سے سلام نہ کرتا، کوئی مجھ سے بات نہ کرتا، یہاں تک کہ یہ کہتے ہیں کہ سلسلہ 50 دن تک رہا کہ کوئی مجھ سے سلام نہ کرتا، کوئی سلام کا جواب نہ دیتا، اور کوئی مجھ سے کوئی تعلق نہ رکھتا۔ میں سب کے درمیان نکلتا، پھرتا، واپس آتا، بڑے افسوس کے ساتھ، بڑی تکلیف کے ساتھ، یہاں تک کہ پورا شہر میرے لیے اجنبی بن گیا، اور میں اللہ کے نبی کے ساتھ، جماعت کے ساتھ مسجد میں شریک بھی ہوتا، باجماعت نماز بھی پڑھتا، کسی سے کوئی تعلق نہیں، میں جماعت کے لیے ٹھہرتا، نماز کے لیے ٹھہرتا، نماز پڑھتا، اللہ کے نبی کی طرف میں نگاہ ہوتی کہ کیا کہ اللہ کے نبی مجھے دیکھ رہے ہیں، کہ اللہ کے نبی کی نظر مجھ پر ہے، میری نظر جب اللہ کے نبی پر پڑتی تو اللہ کے نبی نظر ہٹا لیتے، اور جب میں نماز کی طرف متوجہ ہوتا اللہ کے نبی مجھے دیکھتے، کیونکہ اللہ کے نبی کو پتا تھا کہ یہ بندہ آزمائش میں پڑا ہے۔ کہتے ہیں کہ ایسے ہی کہتے کہتے 50 دن کا بڑا مرحلہ گزرا، 50 دن یہ حالت مجھ پہ رہی، اور کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نماز کے بعد اپنے صحابہ کے ساتھ مجلس میں بیٹھے ہوئے ہوتے، میں جا کر کے سلام کرتا، السلام علیکم کہتا، اور غور سے دیکھتا کہ کیا اللہ کے نبی کے ہونٹ ہلے ہیں، کیا اللہ کے نبی نے جواب دیا ہے، تو مجھے کوئی چیز محسوس نہ ہوتی۔ میں جا کر کے نماز میں ٹھہر جاتا تو اللہ کے نبی مجھے دیکھنے لگتے، اللہ کے نبی کی نظر مجھ پر پڑتی، جب یہ معاملہ لمبا ہو گیا کوئی مجھ سے بات کرنے والا نہیں ہے۔ تو میرے چچیرے بھائی کا ایک باغ تھا، ابو قتادہ کا ایک باغ تھا، کہتے ہیں کہ میں اس ابو قتادہ کے باغ کو بجائے اس کے کہ دروازے سے جاؤں، دیوار پھلاند کر کے میں گیا، جا کر کے میں نے اسے سلام کیا، کہتے قسم اللہ کی اس نے جواب نہ دیا، قسم اللہ کی اس نے جواب نہ دیا، پھر اسی دیوار کو پھلان کر کے واپس میں لوٹ گیا، اسی دیوار کو پھلان کر کے واپس میں لوٹ گیا۔ اور کہتے ہیں اس کے بعد کہ میں نے ابو قتادہ سے کہا، جب میں نے سلام کیا اسے، اس نے سلام کا جواب نہ دیا، تو میں نے کہا ابو قتادہ،
اللہ کا واسطہ، اللہ کا واسطہ۔ کیا تمہیں نہیں پتا کہ میں اللہ اور اس کے رسول کو چاہتا ہوں؟ کیا تم نہیں جانتے کہ میں اللہ اور اس کے رسول کو چاہنے والا ہوں؟ تو کہتے ہیں کہ میں نے بار بار یہ کہا، وہ خاموش رہے، خاموش رہے، کچھ نہیں کہا، کوئی جواب نہیں دیا۔ میں نے اللہ کا واسطہ دیا، کچھ نہیں کہا، میری آنکھیں بھر آئیں، میں رو پڑا اور واپس وہاں سے لوٹ گیا۔ تو کہتے ہیں اسی درمیان کہ یہ ماحول چل رہا تھا، کوئی بات کرنے والا نہیں ہے، اتنے میں اہل شام سے جو لوگ تجارت کے لیے آئے ہوئے تھے، اس میں سے ایک آدمی پوچھ رہا تھا کعب بن مالک کون ہے، کعب بن مالک کون ہے؟ تو لوگوں نے کوئی جواب نہیں دیا، اشارہ کیا کہ اس طرف فلاں فلاں ہے۔ وہ آیا، اس نے آ کر کہ مجھے ایک خط دیا، مجھے ایک لیٹر دیا۔ وہ کس کی طرف سے تھا؟ غسان کے بادشاہ کی طرف سے تھا۔ آپ ذرا سوچیں، 40-50 دن تک چلنے والا یہ مسئلہ ہے، وہاں تک خبر پہنچ گئی، کعب بن مالک مالدار آدمی ہیں، اچھی حیثیت والے ہیں، ان کے نبی نے انہیں چھوڑ دیا ہے، پورا شہر ان سے بات کرنا ترک کر دیا ہے، یہ بات وہاں پہنچی ہوئی تھی۔ غسان کے بادشاہ نے لیٹر لکھا کعب بن مالک کو کہ مجھے پتا چلا کہ تمہارے ساتھی نے تمہارے ساتھ بے وفائی کی ہے، تمہارے ساتھی یعنی تمہارے نبی نے تمہیں چھوڑ دیا ہے، میں تمہیں دعوت دیتا ہوں تمہارے ساتھی کو چھوڑ کے ہمارے پاس چلے آؤ، چھوڑ دو تمہارے ساتھی کو ہمارے پاس چلے آؤ۔ آزمائش یہ کیا کم تھی کعب بن مالک پر کہ اللہ کے نبی سے رشتہ ٹوٹا ہے، آپ نے بات چھوڑی، مسلمانوں نے، صحابہ نے بات چھوڑی، ایک بڑی آزمائش۔ اللہ کے دشمن کی طرف سے، اللہ کے نبی کی دشمن کی طرف سے بلاوا کہ میرے پاس آ جاؤ، تمہیں پوری عزت ملے گی، تمہیں پورا مقام ملے گا۔ میں نے کہا یہ کہاں کی مصیبت ہے، یہ کہاں کی آزمائش ہے؟ میں نے لیٹر لیا، اٹھا کر کے اسے تنور میں پھینک دیا، میں نے اسے جلا دیا۔ کہتے ہیں کہ اسی حالات پر 40 دن گزرے تھے، 40 دن گزرے تھے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک اور اعلان جاری کر دیا۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ یہ جو 3 لوگ ہیں ان کی بیویاں بھی ان سے بات نہیں کریں گی، ان کی بیویاں بھی ان سے بات نہیں کریں گی، اللہ کے نبی نے اعلان کر دیا۔ کہتے ہیں کہ میں نے اللہ کے نبی سے پوچھا اطلقها ماذا افعل، مجھے کیا کرنا چاہیے، طلاق دے دوں اسے، چھوڑ دوں اسے، کیا کروں میں؟ اللہ کے نبی کا حکم ہے کہ بات نہ کریں۔ اللہ کے نبی علیہ السلام کی خبر پہنچی اعتزلها ولا تقربها، کہ تم اس سے دور رہو، قریب مت جاؤ، اس سے تعلق مت رکھو، ازدواجی تعلقات نہ رکھو، دور رہو اس سے۔ اب میرے جو دو اور ساتھی تھے، ان لوگوں نے جا کر کے اللہ کے نبی سے اجازت مانگ لی کہ ہم لوگ بزرگ ہیں، کوئی خدمت کرنے والا نہیں ہے، انہیں ہماری خدمت کا موقع دے دو تاکہ وہ ہماری خدمت کر لیں۔ ان دونوں نے اجازت مانگ لی، اللہ کے نبی نے ان کو اجازت دے دی۔ تو کہتے ہیں کہ مجھ سے بھی لوگوں نے کہا یا میری بیوی نے کہا کہ اجازت لے لیں، تو میں نے سوچا کہ میں اگر اجازت لوں تو میں نوجوان ہوں، پتہ نہیں اللہ کے نبی کیا جواب دے دیں، پتہ نہیں اللہ کے نبی کیا جواب دے دیں۔ تو کہتے ہیں کہ میں نے بیوی سے بھی تعلق کاٹ لیا، میری بیوی سے بھی تعلق کٹ گیا، 40 دن تمام مسلمانوں سے کٹا رہا، باقی 10 دن اپنے گھر والوں سے بھی کٹ گیا، بیوی سے بھی کٹ گیا۔ وجہ کیا تھی؟ ایک بھول، چوک، اللہ کے نبی کے حکم عدولی، اللہ کے نبی کے حکم خلاف ورزی، جس کے نتیجے میں سچ کہنے پر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے معاملہ اللہ کے حوالے کر دیا۔ یہ واقعہ اپنے اندر بڑی عبرت رکھتا ہے، جو آپ نے سنا اس پر ذرا غور کریں، اس پر ذرا غور کریں کہ اس میں کیا کیا نصیحتیں ہمارے لیے ہیں، کیسے کیسے بندے کو آزمائشیں آتی ہیں، مصیبتوں کے اوقات میں جیسے غسان کے بادشاہ کی طرف سے لیٹر آیا، ویسے کتنے واقعات یا کتنے حادثات یا کتنے مواقع ہماری زندگیوں میں آتے ہیں، اس پر ذرا غور کرنے کی ضرورت ہے، نصیحت لینے کی ضرورت ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نصیحتیں حاصل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین منکم فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه اجمعین ومن تبعهم بإحسان الى يوم الدین، اما بعد۔ معزز حاضرین، 50 دن گزرے ہیں، بڑے پریشان ہیں، کہتے ہیں فجر کی نماز میں نے اپنے گھر کے چھت پہ پڑھی، نماز پڑھ کے میں بیٹھا ہوا تھا،
اللہ کا ذکر کر رہا تھا، زمین تنگ ہو گئی تھی، اپنے آپ کو میں تنگ محسوس کر رہا تھا، اچانک میں نے ایک آواز سنی، تو کہتے ہیں آواز کے تعلق سے کہ جبل سلع کی بلندی سے کوئی آدمی زور سے پکار رہا تھا، اے کعب ابن مالک خوش ہو جاؤ، تمہاری توبہ نازل ہو چکی ہے، اے کعب خوش ہو جاؤ، اللہ نے تمہاری توبہ قبول کر لی ہے۔ کہتے ہیں کہ فوری میں سجدے میں گر پڑا، میں سمجھ گیا کہ اب اللہ کی طرف سے آسانی آ چکی ہے، اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فجر کی نماز میں اعلان کر دیا کہ ان تینوں کی توبہ قبول ہو گئی، کعب کی توبہ قبول ہو گئی۔ کہتے ہیں لوگ خوشخبریاں دینے کے لیے دوڑے، میرے دو ساتھی ہلال ابن امیہ مرارہ بن ربیع کے پاس کچھ لوگ دوڑے، اور میرے پاس ایک گھڑ سوار تیزی سے دوڑتے ہوئے پہنچا قبیلہ اسلم کا، اور بڑی دور سے وہ بلند پہاڑ کی چوٹی پر پہنچ کر اعلان لگانے لگا، اعلان کرنے لگا کہ اے کعب بن مالک توبہ قبول ہو گئی ہے، خوش ہو جاؤ۔ تو کہتے ہیں کہ جس کی میں نے آواز سنی تھی اسے میں پہچانتا تھا، جب اس سے ملاقات ہوئی تو کہتے ہیں کہ میں نے اپنے جو کپڑے پہنے ہوئے تھے اٹھا کر کے کپڑے اس کو ہدیے میں پیش کر دیے، اس کو انعام کے طور پہ پیش کر دیے کہ کتنی عظیم خوشخبری تم نے مجھے سنائی ہے، کہتے وہ اٹھا کر کے دے دیے، میرے پاس کچھ اور نہ تھا، میں نے دو کپڑے عاریتن لے کر کے کسی اور کے پہن لیے۔ تو کہتے ہیں اس کے بعد لوگ میری طرف دوڑنے لگے، فوج فوج جماعت جماعت آتی آ کر کے مجھے خوشخبری سناتی کہ توبہ مبارک ہو، توبہ مبارک ہو، توبہ مبارک ہو، لتحنیک توبۃ اللہ علیک۔ یہاں تک کہ میں اللہ کے نبی کے پاس پہنچا، اللہ کے نبی مسجد میں ہیں، صحابہ آس پاس بیٹھے ہوئے ہیں، دیکھتے ہی دیکھتے طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ عنہ جیسے میری ان کی نظر مجھ پہ پڑی دوڑتے ہوئے اٹھے، آئے مجھے آ کر کے مبارکباد دی۔ کہتے کعب رضی اللہ عنہ ان تمام کے مقابلے طلحہ کی یہ خوشی، طلحہ کی مبارکباد میں کبھی بھول نہیں سکتا، جو سب کے مقابلے دوڑتے ہوئے آئے، آ کر کے انہوں نے مجھے مبارکباد دی، مجھ سے مصافحہ کیا، اور کوئی دوسرا آدمی نہ نکلا، دوسرا آدمی اٹھ کے نہیں آیا، یہ دوڑتے ہوئے آئے تھے۔ تو ان کا حسن سلوک مجھے ہمیشہ یاد رہا۔ جا کر کے میں نے اللہ کے نبی کو سلام کیا، اللہ کے نبی کا چہرہ خوشی سے چمک رہا تھا، اور کہنے لگے کہ خوش ہو جاؤ ایسے دن سے جو دن تمہارے لیے، تمہاری زندگی کا سب سے بہتر دن ہے، سب سے افضل دن ہے، اللہ تعالیٰ نے تمہاری توبہ قبول کر لی ہے۔ میں نے کہا اے اللہ کے نبی یہ خوشخبری آپ کی طرف سے ہے یا اللہ کی طرف سے ہے؟ تو اللہ کے نبی نے کہا کہ اللہ کی طرف سے نازل کردہ آیت ہے، اللہ کی طرف سے نازل کردہ توبہ ہے۔ تو کہتے ہیں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا چہرہ چاند کی طرح چمک رہا تھا، آپ خوش تھے کہ توبہ قبول ہو گئی۔ تو کہتے ہیں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے جب بیٹھا تو میں نے کہا کہ اللہ کے نبی اللہ نے توبہ قبول کر لی ہے، تو اس کے بدلے میں میں یہ چاہتا ہوں کہ اپنی پوری مال و دولت اللہ کے نام پہ صدقہ کر دوں، اللہ کے نام پہ قربان کر دوں، اللہ کے نام پہ نکال دوں، میں اپنا سب کچھ نکال کے اللہ کے نام پہ خرچ کر دینا چاہتا ہوں۔ تو اللہ کے نبی نے کہا کہ تھوڑا سا رکھ لو باقی پورا نکال دو، تو کہتے ہیں کہ میں نے جو خیبر کا اپنا حصہ تھا وہ رکھا، باقی پورا اٹھا کر کے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے گواہ بنا کر کے اللہ کے نام پہ اللہ کے راستے میں قربان کر دیا، صدقہ کر دیا۔ تو کہتے ہیں کہ میں نے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا کہ بڑی آزمائش میری ہوئی ہے، اور صرف سچ کی بنیاد پر مجھے کامیابی ملی ہے، سچ کی بنیاد پر مجھے نجات ملی ہے۔ اب میں وعدہ کرتا ہوں کہ زندگی میں کبھی جھوٹ نہیں بولوں گا، تبھی جا کر کے اللہ تعالیٰ نے یہ آیتیں نازل کی، لَقَدْ تَابَ اللَّهُ عَلَى النَّبِيِّ وَالْمُهَاجِرِينَ وَالْأَنصَارِ، سورہ توبہ کی کچھ آیتیں اللہ نے نازل کر دیں، اور اس میں تمام ایمان والوں سے خطاب کرتے ہوئے کہا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین، اے ایمان والو اللہ کا تقوی اختیار کرو، اللہ سے ڈرو اور ہمیشہ سچوں کے ساتھ رہو، ہمیشہ سچ بولو، سچ میں نجات ہے، سچ میں دنیا و آخرت کی کامیابی ہے۔ معزز حاضرین، یہ واقعہ جو بڑا تفصیلی واقعہ ہے میں نے مختصر انداز سے آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کی ہے، یہ اپنے اندر بڑی عبرتیں رکھتا ہے۔ اس واقعے کو آپ دوبارہ اپنے ذہن میں چلائیں،
چلا کر کے دیکھیں کہ اس کے کس کس موقع پر کس کس واقعے پر ان صحابی نے اپنی ثابت قدمی کا ثبوت دیا، اور کیسے وہ ثابت قدم رہے، کیسے انہوں نے کبھی غلط سہارا نہ لیا، کیسے انہوں نے سچ کا ہمیشہ دامن تھامے رکھا کہ اللہ تعالیٰ نے آسمان سے توبہ کی آیتیں نازل کر دیں۔ معزز حاضرین غزوہ تبوک کا ایک یہ واقعہ ہے جس واقعے نے اپنے اندر بڑی عبرتیں رکھی ہیں، بڑی نصیحتیں رکھی ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس واقعے سے اپنے آپ کو صحیح طور پر شریعت کا پابند بنائے رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے، ان صحابہ کی پیروی کی ہمیں توفیق نصیب فرمائے، آزمائشوں سے ہماری حفاظت فرمائے۔ اللہ تعالیٰ اپنی ہر قسم کی نافرمانیوں سے ہمیں محفوظ رکھے، سنتوں کی نافرمانیوں سے، اللہ کے احکام کی نافرمانیوں سے ہماری حفاظت فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں جو ہم سے غلطیاں ہو گئیں، جو ہم سے چوک ہو گئی، جو ہم نے جان بوجھ کر غلطیاں کی، اللہ تعالی ہمارا اس کا محاسبہ نہ کرے، اللہ ہماری مغفرت فرمائے، اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے، اور اللہ تعالی قیامت کے دن ہمیں کامیابی و کامرانی نصیب فرمائے۔ آمین۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا للقوم الكافرين، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.